اٹھ میری جان، میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ قلب ماحول میں لرزاں شرر جنگ ہے آج، حوصلے وقت کے اور زیست کے یک رنگ ہیں آج۔ آبگینوں میں تپاں ولولہ سنگ ہیں آج، حسن اور عشق ہم آواز و ہم آہنگ ہیں آج۔ جس میں جلتا ہوں اسی آگ میں جلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ تیرے قدموں میں ہے فردوس تمدن کی بہار، تیری نظروں پہ ہے تہذیب و ترقی کا مدار، تیری آغوش ہے گہوارہ نفس و کردار، تابک گرد تیرے وہم و تعین کا حصار، کوند کر مجلس خلوت سے نکلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ تو کہ بے جان کھلونوں سے بہل جاتی ہے، تپتی سانسوں کی حرارت سے پگھل جاتی ہے، پاؤں جس راہ میں رکھتی ہے پھسل جاتی ہے، بن کے سیماب ہر ایک ظرف میں ڈھل جاتی ہے، زیست کے آہنی سانچے میں بھی ڈھلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ زندگی جہد میں ہے، صبر کے قابو میں نہیں، نبض ہستی کا لہو کانپتے آنسو میں نہیں، اڑنے کھلنے میں ہے نکہت خم گیسو میں نہیں، جنت ایک اور ہے جو مرد کے پہلو میں نہیں، اس کی آزاد روش پر بھی مچلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ گوشے گوشے میں سلگتی ہے چتا تیرے لیے، فرض کا بھیس بدلتی ہے قضا تیرے لیے، قہر ہے تیری ہر ایک نرم ادا تیرے لیے، زہر ہی زہر دنیا کی ہوا تیرے لیے، رت بدل ڈال اگر پھول نہ پھلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ قدر اب تک تیری تاریخ نے جانی ہی نہیں، تجھ میں شولے بھی ہیں بس اشک فشانی ہی نہیں، تو حقیقت بھی ہے دلچسپ کہانی ہی نہیں، تیری ہستی بھی ہے ایک چیز جوانی ہی نہیں، اپنی تاریخ کا عنوان بدلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ توڑ کر رسم کا بت بند قدامت سے نکل، زوف عشرت سے نکل، وہم نزاکت سے نکل، نفس کے کھینچے ہوئے حلقے عظمت سے نکل، قید بن جائے محبت تو محبت سے نکل، راہ کا خار ہی کیا گل بھی کچلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔ تو فلاطون و ارسطو ہے، تو زہرا پروین، تیرے قبضے میں ہے گردوں، تیری ٹھوکر میں زمین، ہاں اٹھا جلد اٹھا پائے مقدر سے جبیں، میں بھی رکنے کا نہیں، وقت بھی رکنے کا نہیں، لڑکھڑائے گی کہاں تک کہ سنبھلنا ہے تجھے، اٹھ میری جان میرے ساتھ ہی چلنا ہے تجھے۔